बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवीद चौधरी स्वीडन से। हेल्थ और फिटनेस में जिस तरीके से हमारी जिस्मानी सेहत जो है वो बहुत ज़रूरी है, बिल्कुल उसी तरीके से हमारी ज़हनी जो सेहत है या हमारी जो सोच है वो भी सेहतमंद होना बहुत ज़रूरी है। और लेकिन जब आपके घर में जवान बच्चियाँ या बच्चे हों, जिनके आपको रिश्ते ना मिल रहे हों या आपके लिए प्रॉब्लम हो, आप परेशान हों कि इनके रिश्ते कहाँ पे करें, तो फिर परेशानी में बहुत ज़्यादा इज़ाफ़ा होता है और ज़हनी सेहत जो है वो उस लेवल पे ठीक नहीं रहती। तो मैंने सोचा कि मैं यूरोप में जो रहने वाले, जो यूरोप में मुकीम पाकिस्तानी फैमिलीज़ हैं, उनसे चंद गुज़ारिशात पेश करना चाहता हूँ, जो कि हो सकता है कि आपके बच्चों के रिश्ते करने में आपकी मदद हो जाए। तो सबसे पहले जो मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है नंबर 1 पे कि कोशिश करें कि जब आपके बच्चे यूरोप में हैं, तो अगर आपको यूरोप में ही कोई रिश्ते मिल जाएं, चाहे वो किसी भी जात या बरादरी के हों, क्योंकि अगर हमारा बच्चा या बच्ची किसी गोरी से शादी करता है या किसी फॉरेनर से, किसी अरबी से, किसी तुर्की से शादी करते हैं, तो हमारे लोग ना उनकी जात पूछते हैं, ना उनका खानदान पूछते हैं कि वो चौधरी हैं, कम्मी हैं, बट हैं, नाई हैं, चीमे हैं, क्या हैं। तो लेकिन जब अपनों की बात आती है तो हम बहुत सारे कीड़े निकाले जाते हैं, बहुत ज़्यादा बातें जो हैं वो खामखा फ़ुज़ूल में हम लोग जो है वो उनको ले आते हैं, जिनकी कोई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि जब आप यूरोप में रहते हैं तो यहाँ पे आपकी बरादरी से बड़ी जो चीज़ है वो ये है कि आपका बच्चा या बच्ची जो है वो काम-काज करता है, उसका किरदार कैसा है, ये सबसे ज़रूरी है। क्या वो अपने दीन के नज़दीक है और दुनिया में वो किस तरीके से कामयाबी से, क्या उसमें ये तमीज़ है? मैं आपको बताता हूँ कि आपने क्या चीज़ें देखनी हैं। सबसे पहले बहुत सारे लोग जो सबसे बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं, वो ये समझते हैं कि अगर हमारी बेटी या बेटे के पास कोई कागज़ की बहुत बड़ी डिग्री मिल गई है, या इसने पता नहीं 20 साल जो है वो पता नहीं कितने साल इसने यूनिवर्सिटी पढ़ लिया है, तो हमें भी उसी लेवल पे उतना ही पढ़ा-लिखा बच्चा या बच्ची चाहिए। इस चीज़ में आप 100% गलत हैं। मैंने इतने बदतमीज़, इतने गंदी सोच के लोग मैंने देखे हैं कि जिनके पास इतनी-इतनी बड़ी डिग्रियाँ होती हैं, लेकिन उनका किरदार ज़ीरो होता है, उन्हें तमीज़ ज़ीरो होती है, वो वालिदैन के भी फर्माबरदार नहीं होते, वो किसी की ना कोई इज़्ज़त का उन्हें आप पाकिस्तान में देख लें, जितने भी सबसे बड़े करप्ट हैं, वो सबसे बड़ी डिग्री होल्डर्स हैं उधर पाकिस्तान में, जो बड़े ऊपर बैठे हुए हैं, बड़े हाई लेवल पे, वो सारे तकरीबन बाहर से पढ़ के आए हुए हैं, बाहर की यूनिवर्सिटियों से पढ़े हुए हैं। लेकिन आप देखें कि उन्होंने इस निज़ाम को कैसे चलें, ये टॉपिक किसी और तरफ चला जाएगा, हम रिश्तों पे ही रहते हैं। तो कोशिश करें कि इंसान का किरदार देखें, आप ये देखें, क्योंकि जब आप एक बच्ची या बच्चा चूज़ कर रहे हैं रिश्ते के लिए, तो आप सिर्फ़ एक लड़की चूज़ नहीं कर रहे या आप सिर्फ़ एक लड़का चूज़ नहीं कर रहे। आप अपनी आने वाली नस्लों की माँ, आप अपनी उनकी आने वाली नस्लों की दादी, नानी और एक सास जो मुस्तकबिल की बनेगी, आप ये सारी चीज़ें चूज़ कर रहे हैं। इसी तरीके से लड़के के बारे में भी कि अगर उसका किरदार है, मैंने देखा है कि इतने-इतने बहुत कम पढ़े-लिखे लोग जो हैं, वो बहुत ही अच्छी पोस्ट में, बड़े अच्छे बिज़नेसमैन हैं, बड़े अच्छे पैसे कमाते हैं, बड़ी इज़्ज़त भी करते हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत सारी चीज़ों से नवाज़ा है, बल्कि बहुत सारे ऐसे लोग जिनके पास बिल्कुल कोई डिग्री नहीं है, उन्होंने 10-10, 20-20, 50-50 या इससे ज़्यादा डिग्रियों वाले अपने मुलाज़िम या नौकर रखे हुए हैं। तो सबसे पहले ये जो डिग्रियों का खुमार है, ये बच्चों के ज़हनों में ना जाने दें। ये वालिदैन की ज़िम्मेदारी है कि अपने बच्चों की तरबियत में इंसानियती सबसे ऊपर पे लाएँ, ना कि डिग्रियाँ। नंबर 2 पे रिश्ता जब आपने करना है, तो आपको पाकिस्तान से रिश्ता लेने की बजाय या पाकिस्तान जाने की बजाय सबसे पहली प्रायोरिटी ये देखें कि यहाँ पे जो फैमिलीज़ हैं, उन सब ने बच्चों के रिश्ते करने हैं। तो अगर जो बच्ची या बच्चा यहाँ पे ऑलरेडी जिसको इस कल्चर की समझ है, यहाँ पे जॉब करते हैं, यहाँ पे वो सेट हैं, तो बेहतर है कि अगर उनकी शादियाँ आपस में हो जाएँ, अगर वो एक-दूसरे को पसंद करें, तो बड़ी अच्छी बात है। उनका गुज़ारा हो जाएगा, वो लॉन्ग टर्म पे उनका गुज़ारा हो जाएगा। नंबर 3, अगर आपने पाकिस्तान में शादी करनी है, आप चाहते हैं कि हम पाकिस्तान में ही करें, तो कम से कम एक काम ज़रूर करें कि अपने बदले जो आप अपने रिश्तेदारों को इकट्ठे ना रख सके, या आप अपनी आपकी जो अपनी ख्वाहिशें हैं, वो अपने बच्चों पर मुसल्लत ना करें, बल्कि कोशिश करें कि बच्चों के रिश्ते जो है,
وہ ان سے پوچھ کے دونوں سائڈوں سے، بچی اور بچے سے، آپ ادھر اگر کسی بچی سے شادی کرنے لگے ہیں تو کم از کم خدا کے لیے اس سے بھی تو پوچھ لیں وہ باہر جانا چاہتی ہے یا نہیں جانا چاہتی، کیا وہ اپنے ماں باپ سے دور، کیونکہ کوشش تو یہ ہوتی ہے، ہر والدین کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اب جب سوال یہ ہے کہ جب بیٹیاں یہاں سے لے کے جاتے ہیں شادی کرنے پاکستان میں، تو یہ کوشش کرتے ہیں کہ لڑکا بھی وہاں سے لے کے آ جائیں، یعنی کہ اپنی بیٹی پھر اپنے قریب ہی رہے ان کے، لیکن جو ہے جب دوسرے کی بیٹی لے کے آتے ہیں تو اس کو بھی وہاں سے لے آتے ہیں کہ دوسرے کی بیٹی بھی جو ان کے والدین سے دور ہو جائے۔ تو کوشش کریں کہ سب سے پہلے آپ کسی ان سے پوچھ لیں کہ کیا وہ اپنے والدین سے اتنی دور جانا بھی چاہتے ہیں یا چاہتی ہے، تو یہ چیزیں کریں۔ اس کے بعد ان کی مرضی پوچھیں کہ اگر ان کو کسی اور سے پیار محبت ہے تو یہ پوچھ کے اس کے بعد رشتہ کریں۔ اس کے بعد جو ہے میری رائے کے مطابق یہ ہے کہ رشتے اپنے جو قریبی فرسٹ کزن یا سیکنڈ کزن ہیں ان میں نہ کریں، کیونکہ سائنسی جو تحقیق ہے اس سے اب بہت سارے لوگ اس چیز کو دین کی طرف لے کے جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ قرآن میں کہیں بھی حکم نہیں ہے کہ آپ ضرور اپنی کزن سے شادی کریں، یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب کوئی ایسی صحیح حدیث یا کوئی چیز نہیں ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہو کہ آپ نے ضرور اپنے جو ہے وہ یعنی کہ فرسٹ کزن یا سیکنڈ کزن سے ہی شادی کرنی ہے۔ ہاں یہ اچھی بات ہے کہ اگر ایک بزنس مین فیملی ہے وہ آپ بزنس مینوں میں کرتے ہیں، اگر ایک ذمہ دار ہے وہ ذمہ داروں میں کرتے ہیں، لیکن ہم بات کر رہے ہیں یہاں پہ تو ظاہر ہے کہ اگر جو بھی لڑکا یا لڑکی آتے ہیں اکثریت میں سارے جابز کرتے ہیں، یہاں پہ نہ کوئی ذمہ دار ہے زیادہ، نہ یہاں پہ کوئی، تو بہتر یہ ہے کہ آپ اسی ٹائپ کی جو ہے لڑکا لڑکی ان سے ان کی شادی کریں جن کے ساتھ ان کا گزارا ہو سکے۔ دوسرا قریبی کزنز میں شادی کرنے کا یہ ہے، اب میں آپ کو یورپ کی بتانے لگا ہوں، یہاں پہ جن لوگوں نے اکثریت میں، اور یہ چیزیں اب سائنس سے ثابت شدہ ہیں، اور آپ جس سے مرضی شادی کریں، میرا ایک اپنی رائے ہے، تو رائے کا جو ہے میں جیسے دوسروں کی رائے کا احترام کرتا ہوں، تو مجھے امید ہے کہ لوگ اس بات کو سمجھیں گے بجائے اس کا کوئی ایشو بنانے کے، کہ جو کزن میرج ہیں اس میں بچے بہت زیادہ معذور پیدا ہوتے ہیں، اس میں بچے بینائی سے محروم پیدا ہوتے ہیں، اس میں بچے کانوں کی جو سننے کی ان کی صلاحیت ہے اس سے محروم ہوتے ہیں، اس کے علاوہ اور بہت ساری جینیٹک پرابلمز جو ہیں وہ بچوں میں ہوتی ہیں۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ رشتہ داروں کو اگر اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں یا اپنے رشتوں کو سنبھالنا چاہتے ہیں تو ان سے شادی کیے بغیر بھی رشتے سنبھالے جا سکتے ہیں۔ آپ اپنے چاچی چاچے مامے مامیوں ان کے بچوں کو آپ ویسے بلا لیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ شادی کر کے، لیکن آپ شادی جو ہے وہ پہلے کزنوں میں نہ کریں، کیونکہ آپ کے بچوں اس وقت تو آپ تو اپنی رشتہ داری، والدین تو اپنی رشتہ داری بنا رہے ہوتے ہیں، لیکن جو آنے والی نسل ہے وہ اس کا بیڑا غرق کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ بہت زیادہ یہ پرابلم جو ہے کزن میرج میں، کوئی مانے یا نہ مانے، کسی کو برا لگے یا اچھا لگے، میں تو سچی بات کروں گا کہ جن لوگوں کی کزن میرجز ہوئی ہیں، پہلی فرسٹ کزن میرجز خاص طور پہ، یا بہت قریبی جو ان کے ہیں، تو اس میں لوگوں کے بچوں میں ضرور کوئی نہ کوئی نقص ہوتے ہیں، ان میں سے یعنی کہ چانس ہوتا ہے کہ 3 بچوں میں سے ایک بچہ جو ہے اس کو کوئی نہ کوئی خرابی ضرور ہوگی یا اس طریقے سے۔ تو آپ کزن میرج کو اوائڈ کریں، آپ بہت سارے اچھے رشتے ہیں، دنیا چل رہی ہے، تو آپ اپنی مرضی کا، اگر آپ برادری میں بھی کرنا چاہتے ہیں تو برادریاں ساری فل ہیں، آپ کسی برادری میں آپ رشتہ کر لیں۔ تیسرا یہ ہے کہ جب بھی بچیوں کو آپ پاکستان لے کے جاتے ہیں رشتوں کے لیے تو اس میں ٹائم دیں، جلدی بالکل بہت جلدی نہ کریں، کیونکہ جو جلدی میں رشتے ہوتے ہیں بچوں کو بھی آپ کنفیوز کرتے ہیں، بہت جلدی میں رشتے کرتے ہیں، اس سے یہ ہوتا ہے کہ بعد میں یہ چیزیں طلاق کی صورت میں سامنے آتی ہیں۔ اور میں جو یورپ میں رہنے والے حضرات ہیں، لوگ ہیں، ان سے میں گزارش کرتا ہوں بڑے درد دل کے ساتھ کہ آپ جو ہے اپنے بچے بچیوں کو جب شادی کر کے ان کا کوئی بھی اسپاؤس پاکستان سے لے کے آتے ہیں تو ان کے ساتھ خدا را اچھا سلوک کریں، ان کے ساتھ ظلم زیادتی نہ کریں، انہیں نہ ماریں۔ سب کی بیٹیاں یہ چیزیں میں آپ کو ایک بات بڑی کلیئر بتا دیتا ہوں، جو آپ بوئیں گے وہی آپ کاٹیں گے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ آپ ان کے ساتھ برا سلوک کریں اور آپ کے ساتھ کچھ ایسا نہ ہو۔ یہ اللہ کا سسٹم ہے کہ اگر آپ نے کہیں پہ گندم لگائی ہے تو وہاں پہ چاول اگ ہی نہیں سکتے، وہاں پہ اگے ہی گندم۔ تو مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ نے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو اویئرنیس کے لیے اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کی زندگی میں آسانی پیدا کرے اور ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کے لیے بھی آسانی پیدا کریں۔
بہت شکریہ، اللہ حافظ۔